امام حسین کے غم میں غمزدہ ہو جاتے ہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا یہ واحد پرندہ ہے جب امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے تو امام حسین علیہ السلام کے خون کو اپنے پروں پہ لگا کے یہ مدینے کی طرف ہے اور جہاں جہاں دوسرے کبوتر ان کبوتروں کو دیکھتے ہیں تو وہ بھی امام حسین کے خون کو غمزدہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اے لوگو جب بھی دس محرم آئے تو کبوتروں کو پانی پلایا کرو ان کو اناج کھلایا کرو کیونکہ دس محرم کے دن کبوتر رو کے امام حسین کو سلام کرتے ہیں. جو انسان اس وقت مولا حسین کو یاد کر کے کبوتر کو پانی پلاتا ہے اناج کھلاتا ہے تو کبوتر اس حسین کے ماننے والے کے لیے دعا کرتے ہیں اور دس محرم کے دن اللہ وہ دعا فوراً قبول کر دیتا ہے.